مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سہ کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شاہ جن و بشر تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا. زمین و آسمان میں بھی کوئی مثال نہ ملی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. درود پر سلام پر خدا نے خود کہا ہے یہ خدا کے بعد ہے کوئی اگر وہ مصطفیٰ ہی ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی محشر کے دن میں سب گناہگاروں کے شافے ہیں. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فلا اس میں ہی ہے کہ مان لو تم ان کا ہر فرماں انہی کے راستے پہ چل کے کر لو زندگی آسان.
فلا اس میں ہی ہے کہ مان لو تم ان کا ہر فرمان انہی کے راستے پہ چل کے کر لو زندگی آسان بروز حشر ہو جائے ہمیں ان کا بھی پھر دیدار مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم